services as a copywriter and resume writer on Fiverr for more than 2.5 years, and I warmly welcome you all in the training of how to earn money online. इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारा अगले 7 दिन तक साथ रहेगा, जिसमें हम सीखेंगे कि हम अपनी सर्विसेज को फाइवर पर सेल करके किस तरह अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। फॉर दैट ये जानना बहुत ज़रूरी है कि फ्रीलांसिंग क्या होती है और एक अच्छा फ्रीलांसर कौन होता है। देखें, अगर आपके पास कोई ना कोई स्किल मौजूद है जिसको आप समझते हैं कि आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे या फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पे सेल करके वहाँ से अर्निंग कर सकते हैं, तो दिस इज़ कॉल्ड फ्रीलांसिंग। और एक अच्छा फ्रीलांसर वो होता है जो अपनी सर्विसेज को बेहतरीन तरीके से सेल करता है, प्रोवाइड करता है और वहाँ से अर्निंग करता है। लेकिन यहाँ पे मैं इस बात को बताना लाजमी समझूंगी कि एक बेहतरीन फ्रीलांसर उसके पास 3 खसूसियात होती हैं। सबसे पहले नंबर पर जो उसके पास चीज़ होती है वो होती है फायर इन द बेली। एक फ्रीलांसर के लिए फायर इन द बेली इज रियली रियली वेरी मस्ट। लाइक फायर इन द बेली का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई स्किल भी मौजूद है लेकिन आपके अंदर फायर इन द बेली नहीं, जुनून नहीं है, ठीक है, कमाने का जुनून नहीं है, या एक जगह पर अच्छे तरीके से लगे रहने का जुनून नहीं है, कुछ ना कुछ करके दिखाने का जुनून नहीं है, तो आप एक अच्छे फ्रीलांसर नहीं बन सकते। इसलिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि अगर आप फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में कदम रख रहे हैं तो आपके अंदर फायर इन द बेली ज़रूर हो। आपको ये बात पता हो कि आपके पास स्किल्स हैं, आपको ये बात पता हो कि आप सेल कर सकते हैं, और आपको ये बात पता हो कि जो आप काम प्रोवाइड करने जा रहे हैं वो आपने करने का आपके अंदर एक जुनून है। दूसरे नंबर पर फ्रीलांसर की सबसे बड़ी खसूसियत वो है पेशेंस। मेरे पास कुछ इस तरह के स्टूडेंट्स आते हैं जो मुझसे पूछते हैं कि भाई हमारी अर्निंग कब स्टार्ट होगी। हम लोगों ने एडमिशन ले लिया कोर्स में, हम लोगों ने अपनी प्रोफाइल बना ली है, लेकिन जो है वो अभी तक अर्निंग स्टार्ट नहीं हुई। तो ये बहुत बहुत ज़रूरी है कि एक फ्रीलांसर जितने सब्र का मुजाहरा कर सकता है वो करे, क्योंकि देखें फ्रीलांसिंग का मतलब हरगिज़ नहीं है कि हम लोगों ने जी बाहर कोई गार्डन में दरख्त उगा दिया जिसके ऊपर डॉलर्स उग रहे और वो फौरी तौर पे जो है आपके ऊपर डॉलर्स की बारिश शुरू हो जाएगी। ऐसा हरगिज़ नहीं होता। होता है बहुत कम, कोई रेयर कोई इस तरह का बंदा हो जाए जिसने आते ही बेहतरीन तरीके से अपने आप को सेल आउट करना शुरू कर दिया और जो बायर्स हैं उनकी नज़रों में आ गया और अचानक से उसके पास पहला दूसरा ऑर्डर आ जाए। लेकिन बहुत सारे सक्सेसफुल या 99% मैं कह दूं कि सक्सेसफुल फ्रीलांसर वो हैं जिनको स्टार्टिंग में सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करना पड़ता है। मेरे पास लोग आते हैं, मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं, वो कहते हैं कि जी उस तरह की निच बता दें या उस तरह की स्किल बता दें कि जिनको बेचकर हम रातों रात जो है ना वो डॉलर पति हो जाएं। जी हम करोड़पति भी ना हो, डॉलर पति हो जाएं, यानी कि हमारे पास डॉलर्स हमारे बैंक में आ जाए। ऐसा नामुमकिन है, ठीक है। तो फ्रीलांसर की जो दूसरी सबसे बड़ी खसूसियत है वो ये होती है कि उसके अंदर पेशेंस बहुत होता है। तीसरे नंबर की चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, आप मार्केट में भी आ गए, फ्रीलांसिंग मार्केट में भी आ गए, आपके पास फायर इन द बेली भी मौजूद है, आपको पता है कि आपने करना है, आप जुनून की हद तक करना चाहते हैं, ठीक है, आप एक बेहतरीन फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, आपके अंदर पेशेंस भी बहुत है, लेकिन आपके अंदर डिसीजन मेकिंग नहीं है, डिसीजन पावर नहीं है। आपको ये पता ही नहीं है कि आप एक फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में आपने कदम रख दिया है, लेकिन आपने बेचना क्या है, ठीक है। तो आप जब तक ये आप मेरे पास अगेन इस तरह के स्टूडेंट्स आते हैं, अभी भी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स इस बैच में मौजूद होंगे जो ये कहते हैं कि जी हमारे पास एक से बढ़ के जो है एक स्किल मौजूद है। लाइक किसी के पास 3-4 स्किल्स मौजूद हैं, किसी के पास 5-6 स्किल्स मौजूद हैं, तो हम लोग क्या करें। या कुछ इस तरह के स्टूडेंट्स हैं जो कहते हैं कि जी हमारे पास कोई स्किल्स ही नहीं है। तो
آپ لوگوں کے پاس جو سب سے بہترین اسکل ہے آپ اس کو چوز کریں. ٹھیک ہے, یعنی کہ جس میں آپ کہہ سکیں کہ آپ ایکسپیرینسڈ بھی ہیں اور آپ جس کے اندر پاور بھی رکھتے ہیں وہ پرووائڈ کرنے کی اپنی اسکل کو, تو آپ اس اسکل کو چوز کریں. تو یہ جو 3 چیزیں, فائر ان دا بیلی, پیشنس اور ڈیسیژن میکنگ, ڈیسیژن پاور, یہ ایک بہترین فری لانسر کی نشانی. اب آگے چلتے ہیں. فری لانسنگ میں اگر میں آپ کو ان 3 سوالوں کا جواب دے دوں. پہلا سوال کہ what to sell, بیچنا کیا ہے, where to sell, کہاں بیچنا ہے, and how to sell, کیسے بیچنا ہے. تو ان تینوں سوالوں کے اوپر آپ کا میں کہوں کہ فری لانسنگ کریئر پورا کا پورا موجود ہوتا ہے. اگر کوئی ان تینوں سوالوں کا جواب سمجھ لے تو یقین کرے وہ فری لانسنگ کی بیس کو سمجھ جائے. پہلا سوال یہ ہے کہ what to sell. ٹھیک ہے بھائی, سیدھی سی ایک بات ہے کہ ڈیجیٹل جو ہے وہ مارکیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, عام روٹین میں کیا ہوتا ہے کہ ہم کپڑے تو بیچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, عام روٹین میں کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کپڑے تو بیچ سکتے ہیں. کون سے فزیکل مارکیٹ میں جاتے ہیں, کپڑے بیچتے ہیں, جوتے بیچتے ہیں, ہم لوگ ڈفرینٹ چیزیں بیچ رہے ہوتے ہیں. لیکن یہاں اس کے ڈیزائن نہیں بیچ سکتے, یہاں پر کپڑے نہیں بیچ سکتے, یہاں پر بلکہ اس کے ڈیزائنز بیچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ جو کچھ بھی آپ کی کمپیوٹر اسکرین پہ, آپ کے موبائل اسکرین پہ یا مانیٹر پر دکھ رہا ہے تو یا تو وہ ٹیکسٹ ہوگا, یا وہ امیجز ہوں گی, یا وہ آڈیو, یا وہ ویڈیوز ہوتا ہے. یعنی کہ یہ جو 4 چیزیں ہوتی ہیں, اس کے علاوہ ڈیجیٹل مارکیٹ میں, ڈیجیٹل سروس میں کوئی اور چیز موجود نہیں ہوتی. تو فار اے فری لانسر, ایک فری لانسر جو چیزیں بھی سیل کر رہا ہوتا ہے وہ بیسکلی اس کی ڈیجیٹل سروسز کہلاتی ہیں. تو اگر میں سب سے پہلے ڈیجیٹل سروس میں بات کروں کانٹینٹ رائٹنگ کی, ٹھیک ہے, ٹیکسٹ کی, ٹیکسٹ میں سب سے پہلی چیز ہے کانٹینٹ رائٹنگ. ٹھیک ہے, جیسا کہ یہاں آپ دیکھیں کہ میں نے 3-4 پوائنٹس نکالے ہوئے آپ کے لیے. ٹیکسٹ میں اس کے علاوہ کچھ اور موجود نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو اگر سب سے پہلے میں بات کروں ٹیکسٹ کی تو اس میں آپ کے پاس کیا کیا چیزیں موجود ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پر کیا کیا بک سکتا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس کوئی بھی ویب سائٹ ہے یا بزنس ویب سائٹ ہے, ٹھیک ہے, تو وہاں پر آپ کانٹینٹ رائٹنگ کو بیچ سکتے ہیں. یہاں پر کچھ اس طرح کے پیجز ہوتے ہیں جی ویب سائٹ کے اندر, جیسے اباؤٹ اس ہو گیا, لائک ہو گیا, پرائیویسی پالیسی ہو گیا, ہوم پیج ہو گیا, ڈسکلیمر ہو گیا, اور اسی طرح کی یعنی کہ ٹرمز آف سروسز وغیرہ ہو گیا, یا کانٹیکٹ اس وغیرہ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اس طرح کی یہ 5-6 پیجز ہوتے ہیں جو کہ ایک ویب سائٹ کے لیے ضروری ہوتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کانٹینٹ رائٹنگ. یعنی کہ جو بھی رائٹنگ سروسز آپ کسی بھی ویب سائٹ کے لیے پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ کانٹینٹ رائٹنگ کہلاتا. کانٹینٹ رائٹنگ کرنا کچھ بھی مشکل نہیں ہے. آپ سمپل گوگل سرچ کریں اگر آپ کو جو ہے وہ کانٹینٹ رائٹنگ کے بارے میں جاننا ہے, اور یا آپ مختلف ویب سائٹس نکال کے پڑھیں, 7-8 ویب سائٹس آپ دیکھیں, ان کے جو ہے کانٹیکٹ پیج دیکھیں, ان کے ڈفرینٹ پیجز دیکھیں, آپ کو بہترین طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا کہ آپ کس طرح ایک بہترین کانٹینٹ رائٹر بن سکتے ہیں. اچھا, دوسرے نمبر پر دیکھیں میں نے لکھا ہوا ہے جیسے کہ آرٹیکل رائٹنگ یا بلاگ رائٹنگ. یعنی کہ اگر کوئی بھی شخص بلاگ چلا رہا ہے, یعنی کہ بزنس بلاگز ہیں, ہیلتھ بلاگز ہیں, یا ڈفرینٹ بلاگز ہیں, اگر وہ چلا رہا ہے تو آپ اس کے لیے بلاگ رائٹنگ یا آرٹیکل رائٹنگ کر سکتے ہیں. دیکھیں, اگر آپ میں سے کسی کو بھی نہ سمجھ میں آ رہی ہو کہ آپ کس فیلڈ میں جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کون سی فیلڈ چوز کر سکتے ہیں ایز اے فری لانسر, اگر آپ کہیں کہ میرے پاس کوئی اسپیسیفک اسکل موجود نہیں ہے, تو آپ جو ہے ڈفرینٹ بلاگز کو پڑھیں. دنیا میں ہر طرح کی فیلڈ سے ریلیٹڈ بلاگز موجود ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ انشورنس کے ایجنٹ ہیں تو اس سے ریلیٹڈ بلاگز موجود ہیں, اگر آپ میڈیکل سے ریلیٹڈ ہیں تو میڈیکل سے ریلیٹڈ موجود ہیں,
ایون انجینئرنگ سے ریلیٹڈ ہیں تو انجینئرنگ سے ریلیٹڈ بلاگز موجود ہیں. یعنی کہ انٹرنیٹ پر دنیا کے ہر طرح کی بلاگ رائٹنگ موجود ہے. آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ آپ نے اپنی ایجوکیشن کے حساب سے یا اپنی فیلڈ کے حساب سے سمپلی جو ہے انٹرنیٹ پہ سرچ کرنا ہے بلاگز اور ان کو ریڈ کرنا ہے. بلیو کریں کہ اس سے آسان اور ایزی چیز میں کہوں کہ کوئی موجود ہو ہی نہیں سکتی.